یہ برِ صغیر میں رہنے والے مسلمانوں کے ذہن میں پتہ نہیں کس نے یہ بات پیدا کر دی ہے کہ ان کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی ہے کہ بھائی آپ جو اپنے نام منتخب کرتے ہیں یہ نام بھی آپ کے اپنے نہیں ہیں کیونکہ آپ برِ صغیر کی تاریخ کو اٹھا کر دیکھ لیجئے اکثر وہ لوگ مسلمان ہوئے تھے جو دلت تھے جو ہندوزم کے اندر سب سے نچلی ذات کے سمجھے جاتے تھے انہوں نے اپنے آپ کو ممتاز کرنے کے لیے اپنا مقام بنانے کے لیے سب سے پہلے اسلام قبول کیا تھا کیونکہ ان کے حقوق سب سے زیادہ سلب کیے جا رہے تھے اور انہوں نے نام اٹھا کے فارس والوں کے ناموں کو منتخب کیا تھا اور عرب والے کے ناموں کو منتخب کیا تھا ان کے اپنے کوئی نام نہیں تھے اور اپنی کاسٹ انہوں نے بیان بنائی تھی قریشی صدیقی یہ ساری کاسٹ انہوں نے اس لیے استعمال کی تھی تاکہ وہ اس نفرت کا شکار نہ ہو جس نفرت کے اندر وہ زندگی گزار رہے تھے کہ ان کو لا زوال تقسیم کا حصہ قرار دے دیا گیا تھا کہ دلیتیں سب سے نچلی ذات کے ہیں برہما کے نچلے حصے سے پیدا کیے گئے ہیں ہم تو سیریس ہی ہو گئے ہم نے تو اس کو ایسا سمجھ لیا کہ پتہ نہیں کیا معاملہ ہو جائے گا نام تبدیل کرنے سے بھائی پہلے بھی نام تبدیل کر کے ہی آئے تھے آپ برِ صغیر کے اندر رہتے تھے اردو زمان لشکری زمان کیسے بنی تھی جس پہ ہم اپنے ناموں کی بنا کر رہے ہیں اردو زمان کا وجود کیسے قائم ہوتا آپ اٹھائیے تاریخ اور پڑھنا شروع کیجئے برِ صغیر کے تاریخ میں اردو کا کس طرح سے وجود قائم ہوا تھا دوسری زبانوں سے سنسکرت کے چار لیٹرز عربی کے چھ, چھبیس لیٹرز فارسی کے کچھ لیٹرز ملا کے تو اردو زبان بنائی گئی تھی تاکہ وہ ایک دوسرے کو عزت دے سکیں کیونکہ ان کی عزت نہیں تھی اس معاشرے کے اندر ان کو دلیت کہا جاتا تھا ایک دوسرے کو عزت دینے کے لیے انہوں نے آپ جناب استعمال کرنا شروع کی تاکہ وہ تو آپس میں ایک دوسرے کو عزت دیں اس طرح اردو کا وجود تو قائم ہوا تھا ہم نے تو اس کو پتہ نہیں کیا سمجھنا شروع کر دیا کہ میں یہ نام اگر رکھ لوں گا تو دائرہ اسلام سے خارج دوں گا بھائی نہیں ہوتا لینگویج کا اتنا اثر لینگویج تو فقط زبان سے نکالنے والے کچھ کلمات ہیں کچھ الفاظ ہیں کچھ آوازیں ہیں فقط کچھ آوازیں ہیں جو زبان بن جاتی ہے اس کو ذہن میں رکھ لیجئے